السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شروع نعم إذا كان وقت ولا محاضرة محاضرة كم يكون ساعة وبعدها نص ساعة إذا كانت أسئلة لا بأس فيها إن شاء الله حياكم الله اوكي آپ بیٹھنا ضروری نہیں لیکن میں تقدیم کر کے آزاد ہو سکتے ہیں ان شاء الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ دبئی کی سرزمین اور اس کے باشندوں کے لیے شیخ الدکتور وسیع اللہ عباس کی شخصیت محتاج تعارف نہیں ہے ہند و پاک سے جو افراد عمرہ کی نیت سے مکہ کی طرف تشریف لے جاتے ہیں وہ کعبۃ اللہ صفا و مروہ اور دوسرے مقدس مقامات کی زیارت کے ساتھ ساتھ یہ تمنا لیے بھی جاتے ہیں کہ وہ شیخ وسیع اللہ سے ملاقات کریں گے اور ان کے علمی مجلسوں سے استفادہ کریں گے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو صحت و عافیت عطا فرمائے اور ان کے علم سے دوسروں کو فائدہ پہنچائے میں اپنی جانب سے ملتقی کی ذمہ داروں کی جانب سے تمام حاضرین کی جانب سے شیخ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور درخواست کرتا ہوں کہ وہ بہت ہی اہم عنوان وہ تمام عادات و اقوال جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ پسند کرتا ہے اس عنوان پہ تقریر پیش کریں السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں توفیق دی کہ آپ لوگوں کے سامنے آ کر کے کچھ اللہ کے دین کی باتیں کر کے کچھ ثواب حاصل کروں آپ سب کو بھی شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کام کے لیے چنا کہ ایسی مجلس میں بیٹھیں جس مجلس کے بارے میں آیا ہے کہ وہ فرشتے نازل ہوتے ہیں اور سکینت نازل ہوتی ہے غشتہم تغشاہم الملائکہ فرشتے اس کو ڈھانپ لیتے ہیں اپنی رحمت سے اور اللہ تعالیٰ اس مجلس کے بارے میں اپنی خاص مجلس میں فخر کرتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا مہربان ہے کہ ہم سب کو توفیق بھی دے رہا ہے اور ہمارے کام پر خوش ہوتا ہے اللہ رب العزت ہم سے خوش ہو جائے اور ہم اس قسم کی مجلسوں میں ضرور بیٹھیں کیونکہ یہ مجلسیں دل کے زنگ کو جلا دینے کے لیے مدد کرتی ہیں ان القلوب تصدع کما یصدع الحدید علماء کا کہنا ہے کہ دل پر جس طرح لوہے پر پانی میں پڑنے کی وجہ سے زنگ لگ جاتا ہے اسی طرح دل پر بھی زنگ آتا ہے وہ جلا وہاں
جلا وہ ذکر اللہ، اور اللہ کا ذکر اس کو جلا دیتا ہے، اس کو صاف کرتا ہے، اس زنگ کو دور کرتا ہے۔ اور اس قسم کی مجلسیں جو خصوصی طور پر اگر ہم شکر نہ ادا کریں اس حکومت کا، الحمدللہ دیکھا ہم نے عنوان ملتقی زائد بن محمد العائلی، عائلی کا معنی ہے کہ اس میں کھیل کود کے اور تفریح کے بھی سامان ہیں، لیکن ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے لوگوں کے لیے دین اور ایمان کی باتوں کے سننے کا بھی بہت بڑا انتظام کیا ہے۔ اللہ تعالی ہمارے ان امیروں کو محفوظ رکھے اور اپنے دین کے لیے ان کو توفیق دے زیادہ سے زیادہ۔ ہمیں ایک عقیدہ سلف کی روشنی میں ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہم فرض سمجھتے ہیں کہ ان امراء کا کے لیے دعا کریں، جیسا کہ امام احمد بن حنبل کہا کرتے تھے کہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ میری کون سی دعا اللہ تعالیٰ قبول کرے گا تو اس دعا کو میں امام کون وقت کس وقت قبول کرے گا تو میں اس دعا کو امام وقت اور ائمہ کے نام خاص کر دیتا۔ تو ہونا یہ چاہیے کہ ہم ایسے لوگوں کا شکر ادا کریں، ان کے لیے دعا کریں، اور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو زیادہ سے زیادہ توفیق دے کہ اللہ کے خالص دین کو قائم کریں، خالص دین جو پیارے رسول کے زمانے میں مکمل ہوا تھا۔ اللہ کا شکر ہے، اور اس کے علاوہ دوسرے اور امارات، اور پھر اللہ تعالیٰ توفیق دے جس ملک میں ہم الحمدللہ جس ملک کے ہم واسی ہیں، سعودی عربیہ، اللہ تعالیٰ اس کو بھی اپنے توفیق سے اچھے سے اچھی حالت میں رکھے، تمام عرب ممالک کو اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھ کر کے، دشمنوں کی بری نظروں سے بچا کر کے، دور رکھ کر کے، اللہ تعالیٰ ان کو دین اور دنیا کی نعمتوں سے نواز کر کے دین کی خدمت کی زیادہ سے زیادہ توفیق دے۔ اور یہ مابہل امتیاز چیز ہے حقیقت میں کہ الحمدللہ ان ملکوں کے لوگ جو باہر سے آئے ہوئے بھائیوں کی مہمانی میں جو اللہ کے دین کو پہنچانے کا کام کر رہے ہیں، یقیناً یہ بہت بڑے شکریہ کی جا ہے اور شکریہ کا موقع ہے۔ پیارے رسول کا فرمان ہے لا یشکر اللہ من لا یشکر الناس، جو شخص لوگوں کی کا شکریہ نہیں ادا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے شکریہ کی بھی توفیق نہیں دے گا، اللہ کا شکریہ بھی نہیں ادا کر سکتا جو شخص لوگوں کا شکریہ نہ ادا کرے۔ عربی کا شعر ہے قال النبی لنا من غیر توریت لا یشکر اللہ من لا یشکر الناس، تو ہمارا اللہ تعالیٰ ہم شکر ادا کرتے ہیں اس حکومت کا اور تمام عرب حکومتوں کا کہ وہ اپنے آئے ہوئے بھائیوں کا احترام کرتے ہیں، اور پھر ان کے لیے الحمدللہ جس طرح دنیا کی روزی کا سامان بیچارے حاصل کرتے ہیں اسی طرح وہ دین الحمدللہ یہاں سیکھتے ہیں، ان کے سیکھنے کا انتظام ہے۔ اب کمی ہم میں ہوگی اگر ہم ان مجالس میں بیٹھ کر کے دین کو نہ سیکھیں، تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ ان مجالس کو ڈھونڈ کر کے جہاں کہیں بھی ہو، مسجدوں کے اندر یا ملتقیات اس طرح کے ہوں، یا کہیں باغیچے میں کوئی تقریر کر رہا ہو اگر کوئی انتظام کیا ہو حکومت کی طرف سے، تو اس میں پہنچنے کی کوشش کریں۔ اور بغیر حکومت کی اجازت کے بھی ہر شخص کو بولنے کا حق بھی نہیں ہے، کیونکہ جیسا کہ حدیث شریف میں ہے کہ یا تو امیر ہو یا مامور ہو، جس کو حکم دیا ہو وہی یہ سب کام کرے۔ بھائیوں نے جو موضوع دیا ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کن اعمال کو پسند کرتا ہے، ان اعمال کا ذکر ہو۔ موضوع بڑا لمبا ہے، اگر اس پر آدمی بیٹھے تو جس انداز سے جو علمی بحث ہے اس انداز سے اگر بحث کیا جائے، قرآن کے آیتوں کو جمع کیا جائے، پھر احادیث کو اس کے ساتھ، پھر صحابہ کرام کے اقوال کو، پھر ائمہ کی تصریحات کو اس میں جمع کیا جائے، تو بہت لمبا موضوع ہے، لیکن مختصر طور پر ہم اس کے بارے میں کچھ ذکر کرنے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلا لفظ، اور ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم وہ کام ضرور کریں جس سے اللہ ہم سے محبت کرے اور ہم سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ، ایک حدیث آپ نے سنی ہوگی حضرت جبریل علیہ السلام کو مخاطب کر کے، اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کو پیار کرتے ہیں، اذا احب اللہ عبدًا، جب کسی بندے سے پیار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ حضرت جبریل سے کہتے ہیں کہ میں اس بندے سے پیار کرتا ہوں، تم بھی ان سے پیار کرو، اور حضرت جبریل پیار کرنے لگتے ہیں،
پھر اس کے بعد وہ فرشتوں میں اعلان کر دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلاں بندے سے پیار کرتا ہے، تم لوگ بھی پیار کرو، فتحبہ الملائکہ فی السماء، آسمان کے فرشتے بھی ان سے محبت کرنے لگتے ہیں، ویوضع له القبول فی الارض، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ مقبولیت زمین میں بھی، ایسے آدمی کو جس کا اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں ان کے لیے زمین میں بھی مقبول بندوں کے ذریعے قبولیت دیتا ہے، ان کو احترام کی نظر سے دیکھتے ہیں، ان سے استفادہ کرتے ہیں۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہر وہ اعمال کرنے کی کوشش کریں جن سے اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو سکے۔ موضوع بڑا لمبا لیکن ہم مختصر طور پر، سب سے پہلی آیت میں جو لفظ آیا ہے اللہ کی محبت کا ذکر ہے، وہ آیت ہے وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اللہ کے راستے میں خرچ کرو اور اپنے کو ہلاکت میں نہ ڈالو، وَأَحْسِنُوا، اور احسان کرو، إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، اللہ تعالیٰ محسنین سے پیار کرتا ہے۔ گویا احسان کا عمل جو ہے، احسان اللہ کو پسند ہے۔ اول تو اس باب میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم یقیناً ہم یہی دعوت دیتے ہیں اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے قرآن حدیث زندگی بھر پڑھی ہے، اور یہ ایک مسلمان کے لیے دین کا ایک ہی راستہ ہے، وہ یہ کہ قرآن حدیث کو جس طرح ہمارے صحابہ کرام نے سمجھا تھا اسی طرح سمجھا جائے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، جو پیار رسول سے اختلاف کرے گا ہدایت کا راستہ واضح ہو جانے کے بعد، ہدایت کا راستہ مکمل ہوا، عرفات کے دن اس کا اعلان ہوا، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، تو اس ہدایت کے راستے کے واضح ہونے کے بعد اگر کوئی پیار رسول سے مخالفت کر رہا ہے اور مومنین کے راستے سے کو چھوڑ کر کے دوسرا راستہ اختیار کرتا ہے، وہ مومنین کون ہیں؟ وہی صحابہ کرام ہیں، کیونکہ انہی کے کندھوں پر یہ دین مکمل ہوا، انہی کی سمجھ پہ قرآن کی سمجھ کی بنیاد رکھی جائے گی، انہی کی سمجھ پر احادیث کے سمجھ کی بنیاد رکھی جائے گی، اللہ کے اسماء اور صفات کو اسی طرح سمجھا جائے گا، اللہ کی ذات کے بارے میں ہمیں وہی تصور لینا ہے جو صحابہ کرام کو پیارے رسول نے، پیار رسول کے سامنے، پیار رسول کے دست مبارک سے انہوں نے سیکھا، یہ سب چیزیں انہی کا طریقہ ہمیں ڈھونڈنا ہے۔ وَمَن يَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، وہی مومنین ہیں جن کے اتباع کی ہمیں حکم دیا جا رہا ہے، نہ کہ تمام بعد کے مومنین کا۔ دنیا جانتی ہے کہ بعد کے مومنین میں بہت کچھ اختلاف ہوا، اور پھر اذا مختلفت فی شیء فحکمہ الی اللہ، کسی چیز کا اختلاف تو اللہ سے اس کا فیصلہ سنو، جب اللہ سے فیصلہ لیا جاتا ہے تو وہی فہم عقیدہ اور عمل میں میزان پہ اترتا ہے جو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو دیا، صحابہ کرام نے آپ سے سمجھا۔ لفظ آتا ہے اللہ یحب المحسنین، اللہ محبت کرتے ہیں، ہم اسی طرح اللہ کی اس صفت کو ثابت کریں، اللہ محبت کرتے ہیں۔ ہمارے کچھ بزرگوں نے فلسفے سے متاثر ہو کر کے اور ظاہری قیاسات وغیرہ دیکھ کر کے کہتے ہیں محبت تو ایک دل کی بات ہوتی ہے، اور اللہ کے لیے ہم دل ثابت کریں تو اللہ مخلوق ہو جائے گا۔ اللہ اکبر، یہ چیز قرآن حدیث کو دیکھنے والا اس طرح کی بات نہ کہے تو نہیں کہہ سکتا جو قرآن حدیث میں تعامل کرتا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں لیس کمثلہ شیء، اللہ کی ذات کی طرح کسی کی ذات نہیں، وہ ہو السمیع البصیر، یہ نہیں کہ کوئی صفت نہیں اللہ تعالیٰ کی، ساتھ ساتھ سمیع بھی ہے بصیر بھی ہے، اور اس کے سما کو ہم کسی کے سما سے تشبیہ نہیں دے سکتے اور نہ اس کے معنی کو معطل کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہے جس طرح پیارے رسول اللہ رب العزت کی ذات کے بارے میں ہمیں یہ کہنا کہ فلاں کی طرح ہے یہ گمراہی ہے، اسی طرح اللہ کی صفات کے بارے میں کہنا کہ فلاں کی صفات کی طرح ہم اللہ کے لیے صفت ثابت نہیں کریں گے، کما یلیق بجلالہ، جس طرح اللہ کی ذات اور شان کے مطابق ہے اللہ تعالیٰ پیار کرتے ہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں، اللہ کے ہاتھ ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ اسماء اور صفات ایسے ہیں جن پر صحابہ کرام کھل کر کے بغیر کسی چوچرا کے ایمان لے آتے تھے پیارے رسول سے،
آپ دیکھیں گے 23 سال کی مدت میں صحابہ کرام نے نہیں پوچھا کہ اللہ تعالیٰ عرش پہ کیسے مستوی ہے، لیکن کچھ لوگ ہیں جو عرش پہ اللہ کے ہونے کا بھی انکار کرتے ہیں، تاویل کر کے علماء نے ان کو کہا ہے، وہ دین سے خارج تو نہیں ہوں گے، لیکن ایک چیز ہوتی ہے غلطی پر انگلی رکھنے کی، تو یہ بات کہی جائے گی کہ صحابہ کے فہم کے خلاف یہ ہے، تو صحابہ کا فہم۔ پھر دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہودیوں کے بارے میں، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، یہاں صحابہ اکرام مخاطب ہیں کہ اگر یہ لوگ اسی طرح ایمان لائیں جس طرح آپ لوگ ایمان لائے ہیں، فقط اہتدو، تو ہدایت یاب ہوئے، تو ہدایت انہیں اسی طریقے سے مل سکتے ہیں۔ قرآن حدیث کو بہت انداز سے استعمال کیا جا سکتا ہے، غلط اور صحیح، لیکن ہمارے پاس اس کا پوری ڈائریکشن اس کی صحابہ اکرام کے ذریعے سے ہمارے سامنے ہے، انہی کی سمجھ سے ہم عقیدہ اور عمل کو لیں گے۔ تو اس اعتبار سے ان اللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں، جس طرح اللہ کی محبت کی شان ہے، جس طرح اس کی ذات کی کوئی مثال نہیں، اس کی صفات کی بھی کوئی مثال نہیں، اللہ کے ہاتھ ہے ید اللہ فوق ایدیہم، اس کا ہاتھ کسی کے ہاتھ کی طرح نہیں، ہم ثابت کریں گے۔ اور پھر جاہ و جلال جو اللہ تعالیٰ کا ہے، اس کے مناسب جو صفت ہے اس کو ہم معطل کر کے اللہ کی نافرمانی کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ محسنین کو پسند کرتا ہے۔ احسان کیا ہے؟ احسان ہر وہ کام جو اچھے سے اچھے انداز سے کیا جائے وہ مطلوب ہے انسان سے، اور اچھے سے اچھا کام، ان اللہ یحب من عبده اذا عمل عملا ان یتقنه، اللہ تعالیٰ دوسری حدیث میں کہ اللہ تعالیٰ بندے سے چاہتا ہے کہ کوئی بھی کام کرے تو اچھے سے اچھا مکمل پائیدار کام کرے، ان یتقنه، نہ کہ آدھا تیہا چھوڑ کر کے یا ناقص۔ اگر حکومت کے کام میں ہم ہیں تو وہاں اچھے سے اچھے کام میں ہم اچھے سے اچھا کام اخلاص کے ساتھ پورا وقت دے کر کے، خیانت نہ ہونے پائے۔ اللہ کی عبادت میں ہیں تو اچھے سے اچھی توحید برتیں، اچھے سے اچھی صلات پڑھیں، اچھے سے اچھے انداز سے زکوٰۃ دیں۔ ان اللہ کتب الاحسان فی کل شیء، اللہ نے فرض کیا ہے احسان کو اچھے سے اچھے انداز سے ادا کرنے کا، فی کل شیء، ہر چیز میں۔ فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَ، اگر جائز طور پر کسی کو قتل بھی کرنا ہے تو اچھے انداز سے، تلوار سے اس نے مارا ہے تلوار ہی سے مار دیا جائے گا، نہ کہ اس کا ہاتھ پیر کاٹ کر کے تکلیف دے کر کے دو چار دن یا دو چار گھنٹے پھر اس کے بعد قتل کرے گا، نہیں۔ وَإِذَا ذَبَحْتُمْ، بکری کو ذبح کرنا ہے، تب بھی پیارے رسول نے کسی آدمی کو دیکھا کہ وہ بکری کو لٹا کر کے اور چھری تیز کر رہے ہیں، تو کہتے ہیں کہ تم اس کو دو موت مارنا چاہتے ہو، فَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبَاحَ، اچھے انداز سے۔ اسی طرح احسان جو عبادت ہے اللہ تعالیٰ کی، اور وہ ایمان اور اسلام کے بعد اونچا درجہ اسلام کا ہے، وہ ان تعبد اللہ کانک ترہا، ان تعبد اللہ، اسلام، حضرت جبریل کی حدیث مشہور ہے، سنتے ہوں گے، اسلام کیا؟ ان تشہد لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ، لا الہ الا اللہ کا اقرار، پھر اس کے بعد صلاۃ قائم کرنا، زکاۃ دینا، حج کرنا، روزے رکھنا۔ نواں ایمان کیا ہے؟ فلا ان تؤمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و بالیوم الآخر و بالقدر خیر و شر، ما الاحسان یا رسول اللہ؟ قال الاحسان ان تعبد اللہ کانک ترہ، اللہ کی عبادت اسی طرح کرو گویا اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ ایک غلام اگر اپنے مالک کے سامنے ہو تو یقیناً وہ بڑے اچھے سے اچھے انداز سے کام ادا کرے گا، یہ معنی ان تعبد اللہ کانک ترہ ہو، گویا اللہ تمہارے اللہ کو تم دیکھ رہے ہو۔ اور یہ تصور ہو، اگر نہیں یہ اتنا تصور، ایمان اتنا مضبوط نہیں ہے، تو یہ کم سے کم اتنا تصور ہونا چاہیے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، ہم نہیں دیکھ پا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کو یقیناً، لیکن تصور میں ہے اگر کہ ہم یہ تصور کریں اللہ عرش پہ ہے، عرش کے جو صفات ہیں اس کو ذہن میں رکھیں، اور وہ کس شکل کے ہیں اس میں ہمیں جانا نہیں، لیکن اللہ کا وجود، اللہ کی ذات اور اللہ کا دیکھنا سننا، اس پر ایمان ہے تو یقین ہونا چاہیے کہ اللہ کو ہم دیکھ رہے ہیں۔ صحابہ اس طرح کہتے ہیں کہ ہم نے خواب دیکھا کہ گویا میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں، اس طرح کا، تو گویا ایک تصور ہو سکتا ہے اس انداز سے کہ واقعی اللہ تعالیٰ کو آپ دیکھ رہے ہیں، اللہ آپ کی طرف متوجہ ہے، سبحان اللہ، پورے طور پر۔ آپ جب دعا کرتے ہیں
اللہ تعالیٰ نے فرمایا ادعونی استجب لکم، تو گویا اللہ تعالیٰ متوجہ ہو کر کے سنتے ہیں، سمع اللہ لمن حمدہ، جس نے اللہ کی تعریف کی اللہ نے سن لیا. آپ کیا کہیں گے؟ ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی. اللہ کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری بات سن رہا ہے، اور اللہ کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر دے گا. ایک صحابی آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، بدو، سبحان اللہ، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ صفات کے بارے میں بدو سے بڑھ کر کے بدو جو گھونٹوں کو چراتے تھے، ان کے سامنے اللہ کے صفات کا ذکر آتا تھا تو اس میں شبہ نہیں کرتے تھے کیسے عرش پہ مستوی اور کچھ. اسی طرح ایک بدو آئے بڑے سادے انداز سے پوچھ رہے ہیں، یا رسول اللہ ہمیں کوئی وظیفہ بتا دیجئے جو میں کرتا رہوں. پیارے رسول کہتے ہیں کہو لا سبحان اللہ والحمد، ایسے انگلی پہ پیارے رسول نے ان کے پکڑ کر کے کہو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہو. انہوں نے گنتے ہوئے وہ وہاں سے پیارے رسول کی مجلس مبارک سے اٹھے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تھوڑی دور جانے کے بعد پھر واپس آئے تو پیارے رسول کہتے ہیں، دیکھیے جیسے کہتے ہیں بیچارے کو کچھ یاد آیا. لفظ آپ حدیث مبارک کا سنیں، تفکر الباعث، بیچارے کو کوئی چیز یاد آئی ہے پھر واپس آ رہا ہے. پھر آ کر کے وہ بدو کہتے ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ، بدو تھے، بدو کا لفظ احتقار کے طور پر نہیں استعمال ہونا چاہیے. پیارے رسول کے ایک نظر دیکھ لیا، ان کا درجہ پوری امت کے بڑے سے بڑے صالح آدمی سے بھی افضل. تو وہ کہتے ہیں پیارے رسول نے فرمایا بیچارے کو کوئی چیز یاد آئی، کچھ سوچا اس نے تبھی آ رہا ہے واپس. کہا اللہ کے رسول ھذا للہ فما لیا، یہ تو اللہ کے لیے، سبحان اللہ اللہ کی تنزیہ، والحمد للہ اللہ کا شکر ہوا، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سب اللہ کے لیے ہے، فما لی انا، ہمارا اس میں کیا حصہ ہے؟ پیارے رسول فرماتے اس کے بعد کہو اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اللہم ارزقنی. جب تین کہا تو سات گن لیا انہوں نے. پیارے رسول نے فرمایا جب تم کہتے ہو سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں صدقہ، آپ دیکھ رہے ہیں، آپ تنہائی میں ذرا سا رات کو اٹھ کر کے، اندھیرا ہو تو زیادہ افضل ہوتا ہے، آپ تصور کریں واقعی اللہ تعالیٰ ایسا مانو. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ صدقہ عبدی، میرے بندے نے سچ کہا، سبحان اللہ، الحمدللہ، صدقہ عبدی، میرے بندے نے سچ کہا، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود بحق لائق عبادت نہیں ہے، واللہ اکبر، صدقہ عبدی، اللہ نے سچ کہا. پھر اس کے بعد جب کہتے ہیں اللہ مغفر لی، رب کہتے ہیں فقد فعلتو، پیارے رسول نے ہمیں خوشخبری دی کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم نے اس سے مغفرت مانگی ہے، میں نے تم کو معاف کر دیا، قد فعلتو، اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اللہ کہتے ہیں قد فعلتو، تمہارے اوپر رحمت کیا، اللہم ارزقنی، اللہ تعالیٰ مجھے روزی دے، قد فعلتو. کتنی مبارک دعا ہے، اس کو صدق دل سے انشاءاللہ پڑھیں اور یاد کریں، گویا واقعی اللہ تعالیٰ سے ہم خطاب کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے. جس طرح سمع اللہ کہا تو سب ربنا لک الحمد جو کہا، سمع اللہ لمن حمدہ، اللہ نے سن لیا. اسی طرح اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں اور ایک ایک لفظ پہ کہہ رہے ہیں، یہ تصور کر کے کہیں سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ اسی وقت جواب دے رہے ہیں صدقہ عبدی، الحمدللہ، صدقہ عبدی. پھر جب کہیں گے ہم اللہ مغفر لی، اللہ مرحمنی، اللہ مغفر لی، اللہ مرحمنی، اللہ مرزقنی، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے کر دیا، وعدہ پکا ہے اللہ کا. صدق دل سے اگر بندہ انشاءاللہ طلب کر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیں گے، اور پھر اس پر اپنی رحمت سے اس کو ڈھانپ دیں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو کسی کا محتاج نہیں کریں گے. تو میرے کہنے کا مطلب ہے کہ احسان یہ ہے ان تعبد اللہ کانک تراہ، اللہ کی عبادت، صلات کے لیے کھڑے ہوئے، نماز اور دوسرے ارکان عبادت جو اعمال تکلیفیہ ہیں وہ سب ادا کریں. اس کے علاوہ یہ سوچ لیں کہ ہماری پوری زندگی یہ عبادت ہے، چلنا پھرنا، سبحان اللہ والحمدللہ، اگر آپ اللہ کا ذکر کر کے چل پھر رہے ہیں تو عبادت کر رہے ہیں. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا، روزی کمانے جا رہے ہیں وہ بھی آپ عبادت پہ ہیں. آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی کہ اگر ازراہ مداعبت بھی، ازراہ
مذاق بیوی کے منہ میں کوئی ڈال رہا ہے لقمہ بھی تو وہ اللہ کے لیے کی عبادت میں ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو اجر دیتا ہے. یہاں تک کہ اپنی شہوت پوری کر رہا ہے وہ بھی اللہ کی عبادت میں ہے. کسی صحابی نے سنا پیارے رسول سے کہ شہوت پوری کر رہا ہے وہ اللہ اس کو اس پر اجر دیتا ہے. کہا اللہ کے رسول یہ تو ایک ایسی فطری بھی چیز ہے کہ حیوان بھی اپنی شہوت پوری کر رہا ہے, ہم بھی تو اسی طرح پوری کر رہے ہیں, اس پر بھی اجر ملے گا. پیارے رسول نے فرمایا, دیکھیں کتنے پیارے انداز سے سمجھانے کا طریقہ پیارے رسول کا. آپ نے کہا ارائیت, بتاؤ اگر اسی کام کو تم نے حرام طریقے سے کیا ہوتا تو کیا اس پر تمہیں گناہ نہیں ملتا؟ کہا بے شک گناہ ملتا. تو کہ جب حلال طریقے سے کیا تو وہ عبادت ہوئی اللہ کی اور اس پر تمہیں اجر ملے گا. اس وجہ سے انسان کو چاہیے کہ ہماری پوری زندگی عبادت ہے. ان تعبد اللہ کا انک ترا, چل ہر کام پہ اللہ تعالیٰ ہی کی مرضی سے ہم چلیں تو انشاءاللہ پوری زندگی ہماری عبادت ہوگی اور یہی احسان ہے اور پھر اللہ تعالیٰ ہم سے پیار کرنے لگیں گے انشاءاللہ. پھر اس کے بعد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا کہنا, یہ سب سے احب الکلام اللہ کے نزدیک ہے. حضرت امام مسلم کی روایت ہے, کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ احب الکلام الی اللہ اربع, اللہ کے ہاں جو سب سے پیارے کلام ہیں وہ چار ہیں, سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, جس کا ذکر ہوا. اسی طرح پیارے رسول نے فرمایا لا ان اقول سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اگر ہم سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہیں یہ میرے نزدیک پوری دنیا جس پر سورج طلوع ہو رہا ہے اگر میرے قدموں میں ڈال دی جائے تو اس سے افضل یہ ہمارے کلام ہے. ہمارے نزدیک بھی یہ زیادہ محبوب ہے, اللہ کے نزدیک بھی گویا یہ بات اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ ذکر ان الفاظ میں اللہ کو بہت ہی پسند ہے. تو مومن جو ہے اسی طرح ہر چیز میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کر رہا ہے تو پھر اس میں کوئی کھوٹ نہ ہونا چاہیے, نواقض اسلام کا کوئی فیل نہ کرے ایسا کہ ہمارے لا الہ الا اللہ میں کھوٹ پڑے کہ وہاں شرک کا شائبہ ہو. شرک سے خاص طور پہ ایک مسلمان بڑی احتیاط سے آدمی اس سے بچنے کی کوشش کرتا ہے. میں مختصر کرنا چاہتا ہوں کیونکہ وقت آپ لوگوں نے بہت کم دیا ہے, تو اس کے بعد پھر آپ یہ سوچیں اللہ تعالیٰ گناہوں سے جو محسنین میں سے محسن کا کام یہ بھی ہے, جیسے کہ ہم نے کہا کہ پوری دنیا کی جو پوری زندگی کی جو عبادت ہے انسان کی اس میں عفو لوگوں کو معاف کرنا یا ان کے گناہوں کو ان کی غلطیوں سے پر ان کا مواخذہ نہ کرنا یہ بھی ایک احسان کی چیز ہے. اللہ یحب المحسنین آیت ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فبما نقضہم میثاقہم, یہودیوں کا ذکر ہے کہ انہوں نے جو وعدہ آپ کے ساتھ وعدے کے خلاف کیا یا آپ سے جو عہد کیا تھا اس کے خلاف کیا, اللہ سے عہد کیا تھا اس کے خلاف کیا, لعناہم ہم نے ان کے اوپر اپنی لعنت اتاری, وجعلنا قلوبہم قاسیہ اور ان کے دلوں کو ہم نے سخت کر دیا, یحرفون الکلم عن مواضعہ, وہ اللہ کے کلام کو اپنی جگہ سے بدل کر کے دوسری جگہ پر ڈال دیتے تھے, یعنی نکال بھی دیتے تھے کلام پاک سے یا ان کے توریت سے یا پھر اس کے معنی میں تبدیلی کر دیتے تھے. یحرفون الکلم عن مواضعہ ونسوا حظا مما ذکروا بہ, جس چیز سے نصیحت کی گئی تھی ان کو ڈرایا گیا تھا اس کو بھول گئے, ولا تزال تطلع على خائنة منهم, یہ قوم ایسی ہے کہ ہمیشہ آپ کے ساتھ خیانت کرتی رہے گی, الا قلیلا منهم, ان میں سے کچھ لوگ نیک لوگ رہیں گے, فاعف عنهم, تو ان کو معاف کر دو, واصفح, اور ان سے چشپوشی کریں, ان اللہ یحب المحسنین, یہ بھی ایک احسان ہے لوگوں کے اوپر اور اللہ تعالیٰ اس کو پسند کرتا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ مصائب پر صبر یا تکالیف شرعیہ پر صبر, نماز روزے کی ادائیگی میں جو تکلیف ہوتی ہے اور آدمی تکلیف کو برداشت کرتے ہوئے یہاں تک کہ وضو جب کریں گے, جیسا کہ پیارے رسول نے جو گناہوں کو مٹانے والی چیزیں ہیں ان کا ذکر کیا, اسباغ الوضوء علی المکارہ,
یعنی ٹھنڈ سرد سرد پانی ہو، انتظام نہ ہو پانی کا گرم کرنے کا، لیکن اس کے باوجود ٹھنڈے پانی سے آپ پورے طور پر وضو کر رہے ہیں، تو یہ گناہوں کے مٹانے والی چیز ہے۔ تو گویا اللہ تعالیٰ نے صبر پر بہت بڑا احسان، صبر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ اسی طرح اگر جہاد کا مسئلہ کفار کے ساتھ ہے جو ہمارے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں، مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ بھی ان کے ساتھ مقابلہ کریں، اللہ تعالیٰ توفیق دے۔ تو اس کے پیچھے بھاگنا، ان سے ڈر کر کے بھاگنا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَأَيِّن مِّن نَّبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ، کتنے نبی گزر چکے جن کے ساتھ ان کے اللہ کے نیک بندے ربیون بہت سے ان کے ساتھ قتال کرتے رہے، جنگ کرتے رہے، جہاد کرتے رہے۔ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کی راہ میں جو ان کو زخم پہنچے اور جو تکلیفیں پہنچی اس کی وجہ سے وہ کمزور نہیں پڑے۔ وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ، یہ صبر کا مقام ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ آدمی کو زخم، ہمارے صحابہ کرام کا ہاتھ کٹ جاتا تھا لیکن پھر بھی وہ دوسرے ہاتھ سے تلوار چلانے کے لیے تیار رہتے تھے، یہ صبر کا اعلیٰ مقام ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ کسی بھی چیز میں یقیناً آپ تکلف کر کے جب اٹھیں گے فجر کی نماز کے لیے، تو وہاں صبر کی ضرورت ہے، اور صبر کے بغیر آپ یہ کام نہیں کر سکتے، ورنہ سست ہو کر کے آدمی سونے کو پسند کرے گا۔ تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے جب صبر کر کے آپ اٹھے، وضو کیا، نیند آ رہی، اس میں کوئی شک نہیں، بچوں کو بھی آپ نے جگایا، تو اللہ تعالیٰ کیا یہ چیز بہت ہی پسند ہے۔ اور مومن کی زندگی پورے طور پر ہر وقت ابتلا، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، پوری زندگی یہ اللہ کی آزمائش میں گزرنے والی ہے۔ سب سے بڑی آزمائش، کتنی ایسی چیزیں آئیں گی کہ اللہ کے دین سے پھیرنے والے ہوں گی، لیکن ہم صبر کر کے اپنے نفس کو روک کر کے غلط چیزوں سے اللہ کے دین پر جمع دے، یہی صبر کا تھا۔ صبر کے معنی ماندھنا، ایک لفظ آتا ہے پیارے رسول نے منع کیا ہے، ان یقتل ان تقتل الدابۃ صبرن، کچھ لوگ مرغی وغیرہ کو مدینے میں کچھ بچے باندھ کر کے اور اس کو نشانہ لگاتے تھے تیر کا، تو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے، ان کی تیر تفنگ جو ہے وہ چھین لیا انہوں نے، کہا پیارے رسول نے کہا ہے کہ یہ جرم ہے اور یہ غنیمت ہے تمہارے لیے، تو اس طرح کر کے، تو پیارے رسول نے نہا، پیارے رسول نے منع کیا ہے کہ کسی جانور کو باندھ کر کے اور پھر نشانہ بنا کر کے اس کو قتل کیا جائے۔ تو صبر کے معنی باندھنا، یہاں وصبر نفس کما الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی، اے پیارے رسول اپنے کو ان لوگوں کے ساتھ مقید کر کے رکھیں، ان کے ساتھ اپنے کو صبر کر کے، اپنے کو روک کر کے رکھیں جو اللہ تعالیٰ کو صبح شام یاد کرتے ہیں۔ تو گویا صبر کے معنی روکنا، نفس کو روکنا اللہ کی مرضی کے مطابق، یہی صبر ہے۔ واللہ یحب الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والے کو پسند کرتا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے آدمی کو کبھی اس کے گناہ کے پاداش میں کبھی اس پر مصیبتیں لاتا ہے، تو آدمی وہاں صبر کر کے جو ادب ہے، جو تقاضا ہے اس مصیبت سے کو سہارنے اور اس سے گزرنے کا، اس کو ادا کرے، تو وہ بھی اللہ کے ہاں بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، ہم تمہیں آزمائیں گے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، دشمنوں سے خوف کا، یا ہو سکتا ہے کسی قحط کے خوف کا، اور کچھ ایسی چیزیں آ سکتی ہیں، اور بھوک کے بھکمری کے خوف سے ہم تم کو آزمائیں گے، کبھی ایسے حالات آتے ہیں۔ وَنَقْصِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، کہیں کسی کا تجارتی نقصان ہو گیا یا پھل تیار تھے وہ بھی ضائع ہو گئے سب، تو ایسے میں ایک مسلمان کو صبر کرنا ہے۔ صبر کا معنی یہاں ایسا ہوا کہ اللہ کا شکر ادا کرے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کرتا ہے، ہم اس پر راضی ہیں انشاءاللہ، نہ اللہ سے ناراض ہونے کی بات، جس کو تسخط عربی میں کہتے ہیں، یعنی کوئی ناراض ہو کر کے کہے کیوں اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ کیا کر رہا ہے، ہم نماز بھی پڑھ رہے ہیں، روزے رکھ رہے ہیں، کیوں ہمارے بچے بیمار ہوتے ہیں، کیوں ہمیں شیطان ستا رہے ہیں، نہیں، اللہ سے، اللہ کے سامنے ہم گڑ گڑائیں، روئیں،
اور کہیں اللہ تعالیٰ تیری مرضی لیکن ہم اس لائق نہیں تو ہمارا امتحان لے. ہم نے ایسے لوگوں کو سنا جو بیچارے ان کا ایک لڑکا تھا وہ پاگل ہو کر کے کہیں بھاگ گیا, تین چار دن تک نہیں ملا تو رو رہے تھے, کہا اللہ تعالیٰ تو نے حضرت یعقوب کو مبتلا کیا تھا, وہ نبی تھے, ہم تو ان کے پاؤں کے برابر بھی نہیں, ہمارا امتحان نہ لے, ہم اس صبر میں کامیاب نہیں ہو سکتے, اللہ تعالیٰ ہمیں مبتلا نہ کر. تو یہ ہے ادب اللہ سے, انما اشکو بثی وحزنی الاللہ. آدمی سے کسی کے سامنے سے شکایت کرنا یہ ہمارے لیے جائز نہیں ہوگا. البتہ یہاں تک کہ تفسیر میں لکھا ہے کہ انین المریض شکوا, ایک بیمار ہے اس کو تکلیف ہو رہی ہے پھر بھی وہ صبر کرے اور کراہے نہیں, وہ بھی شکایت ہو جاتی. یہ شیخ بن عثیمین کو خود دیکھا ہم نے, سبحان اللہ, بیمار تھے. آپ لوگ جانتے ہیں شیخ بن عثیمین, الحمدللہ اس امت اسلام نے اس وقت آخری دور میں بھی ایسے علماء پیدا کیے جو صحابہ صفت تھے. شیخ بن باز کے ساتھ کتنے دن الحمدللہ ہم کو دیکھتے رہے, شیخ بن عثیمین, یہ سب یقیناً بہت ہی بڑے عالم اور عامل فقیہ امت. تو شیخ بن عثیمین کا آخری دور میں امریکہ سے شاید واپس آئے, تو آخری دور میں وہ حرم پاک میں ان کو ایک کمرہ دے دیا گیا تھا, وہاں آپ جا کے زیارت کریں, درد سے دانت پیس رہے تھے لیکن آواز نہیں نکل رہی تھی, دیکھا ہم نے شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ. تو انین المریض شکوا, کسی کراہ کر کے کیا ہوگا, ہاں اکیلے ہو تو کراہے اللہ کے سامنے لیکن لوگوں کے سامنے نہیں کراتے تھے, تو یہ بھی ہے. تو ہاں آدمی جب بھی مصیبت اس کو پہنچے تو یہ سوچ لے کہ ہو سکتا ہے جیسا کہ اللہ نے فرمایا ہے, وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, تمہارے کرتوت کی بنا پر تمہیں مصیبتیں آتی ہیں بہت سی, ہو سکتا ہے اسی میں سے ہو, تو پھر اللہ کی طرف رجوع کرے, توبہ استغفار کرے کہ اللہ تعالیٰ میرے گناہ معاف کر دے. اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ خیر کا ارادہ رکھتا ہے اس کو مصیبتوں میں مبتلا کر کے اس کے گناہ دنیا میں جھاڑ کر کے پھر گناہوں سے پاک کر کے لے جاتا ہے. تو یہ مصائب جو ہیں ان کو آدمی ان سے ان کے ذریعے اللہ سے ناراض نہ ہو, بلکہ یہ کہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں اللہ مجرنی فی مصیبتی, اے اللہ تعالیٰ میری مصیبت ہے تو مجھے ثواب دے اجر دے اس کا ضائع نہ ہونے پائے. تو ہونا یہ چاہیے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم تمہیں آزمائیں گے لیکن ایسے میں صبر کا دامن پکڑ کے رکھنا ہے. وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون, جب کوئی مصیبت ان کو آتی ہے کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے ہیں جو چاہے کرے, یہ کاپی ہماری اس کو پھاڑیں, اس کو رکھیں, جلائیں, انا للہ, ہم اللہ ہی کی ملکیت کے ہیں, اللہ نے ہمیں وجود دیا ہے, جو چاہے ہمارے ساتھ کرے ہم راضی ہیں انشاءاللہ, لیکن اللہ سے پناہ مانگیں گے کہ مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ دور رکھے. وانا الیہ راجعون, اللہ کی طرف لوٹ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ توبہ کر رہے ہیں, اگر گناہ ہوا ہے تو معاف کر دے. یہ مصیبتیں انسان کو گویا تنبیہ کے لیے اللہ تعالیٰ ایک مسلمان کے لیے مصیبتیں مہیا کرتا ہے یا مصیبتوں میں اس کو مبتلا کرتا ہے. اور دوسرے صبر میں کی جو قسمیں بیان کی جاتی ہیں, ایک صبر یہ ہے کہ مصیبتوں پر صبر, اس کی دو شکل ہے, گناہوں کا کفارہ ہوگا اگر مصیبت میں مبتلا ہوئے, گناہ نہیں ہے, جس طرح انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ مصیبتوں میں مبتلا کرتا تھا, ان کے الحمدللہ معصومین ہوتے تھے, تو اللہ تعالیٰ رفع درجات کے لیے عام بندے کو بھی اگر گناہ نہیں ہے تو اس کے رفع درجات کے لیے اللہ تعالیٰ مصیبتوں میں ان کو مبتلا کرتا ہے. اس وجہ سے انسان کو چاہیے کہ ہمیشہ انسان یہ سوچے کہ شاید میری کوئی غلطی ہے, ہم نے ٹھوکر کھائی ہے کوئی, تو اس کے دین ایمان میں تو اللہ تعالیٰ نے اس کے خمیازے میں ہمارے اوپر یہ مصیبت مبتلا کی ہے, جیسا کہ ابراہیم بن آدم کے بارے میں مشہور ہے, صحیح روایت سے ابن ابی الدنیا نے نقل کیا ہے, صحیح سنت سے, کہ وہ کہتے تھے کہ جب میں کوئی گناہ کر لیتا ہوں تو مجھ سے میری بیوی بھی ناراض ہو جاتی ہے, میری گھوڑی بھی اڑیل ہو جاتی ہے, سبحان اللہ. تو یہ ہے حقیقت, اس میں کوئی شک نہیں. اور جب اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے, تو ابھی آپ نے وہاں درس میں سنا حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی سفینے پہ سوار تھے, سفینہ ٹوٹ کر کے اور ڈوبنے کے قریب ہوئی, ایک تخت پکڑ کر کے وہ کسی جھاڑی کی طرف الحمدللہ وہ نکلے,
سمندر کے کنارے تو شیر نے حملہ کرنا چاہا، شیر نے حملہ کرنا چاہا، حضرت سفینہ صاحب رسول اللہ پیار رسول کے ساتھی کہتے ہیں یا اب الحارث، اے شیر انا صاحب رسول اللہ سفینہ، میں پیار رسول کا ساتھی سفینہ ہوں، اور پھر اس نے سر نیچا کر لیا اور دم ہلانے لگا، پھر ان کو اشارہ کیا اپنے دم سے آگے چلتا رہا، راستے پہ لے جا کر کے پھر ان کو رخصت کیا ایک آواز سے، صحیح مستدرک حاکم کی صحیح روایت ہے۔ تو یقین اگر کوئی گناہ نہیں ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آدمی کی مدد ہر طرح سے کرے گا۔ واللہ یحب الصابرین، اللہ کے اطاعت پہ صبر، اللہ کی مصیبت پہ صبر، اور پھر اس صبر کا نتیجہ یہ ہونا چاہیے کہ آدمی اپنا مراجعہ کرے کہ ہم نے کوئی غلطی تو نہیں کی جس کے پاداش میں ہمیں یہ مصیبت مل رہی ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، دیکھیے کہ من احب، پیارے رسول کی حدیث مبارک ہے، انا انس بن مالک رضی اللہ عنہ ان اللہ تعالیٰ یقول، پیارے رسول فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اذا اخذت حبیبتیہ، ایک روایت میں اذا اخذت کریمت عبدی، اپنے بندے کی دونوں آنکھ ہم نے لے لی اگر دنیا میں تو لم یکن لہو جزاء الا الجنہ، اس کا بدلہ صرف ہم نے جنت رکھا ہے۔ صبر کریں، صبر کرے اگر تو انشاءاللہ اس کا بہت بڑی نعمت ہوتی ہے آنکھ اور کان کی، ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، تو آدمی کو چاہیے کہ اللہ کی نعمت کو اللہ کی طاعت میں استعمال کرے، غلط طریقے پر استعمال نہ کرے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ تقوی کو بھی پسند کرتا ہے، تقوی کا لفظ جو ہے وہ اللہ اور اپنے درمیان، اللہ کے عذاب کے درمیان اور اپنے درمیان اللہ کی اطاعت کا پردہ کر لے جس سے وہ بچ سکے، یہ معنی تقوی کا کر لیں آپ، یعنی کوئی بھی اللہ کی عبادت جب ہم کریں گے انشاءاللہ اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنے عذاب سے ہمیں بچا لے گا۔ تو تقوی کا معنی پورے اسلام کو حامی ہے۔ تلق ابن حبیب ایک تابعی ہیں، وہ کہتے ہیں التقوی ان تعمل بطاعت اللہ، اللہ کی اطاعت کا پر عمل کرو، علی نور من اللہ، اللہ کی ہدایت کی روشنی، نہ کہ اپنے طور پر کوئی بنا لے اطاعت کا طریقہ، و رحبانیت ابتدعوها ما کتبناها علیہم، نصارہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہوں نے جنگ آبادی کو چھوڑ کر کے، گھر بار کو چھوڑ کر کے جنگل میں جا کر کے بس جانے کو وہ عبادت سمجھتے تھے، رحبانیت ابتدعوا، انہوں نے بدعت کی، ما کتبناها علیہم، ایک ایجاد دین میں تھی، وہ کل بدعت ضلالہ، یہ قاعدہ کلیہ پیارے رسول نے بیان کیا اپنی امت کے لیے۔ تو ہماری امت مسلمہ میں بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو خانقاہ اور کٹیا بنا لیتے ہیں، یہ چیز صحیح نہیں ہے، البتہ جیسا کہ انہوں نے تعریف کی ہے ان تعمل بطاعت اللہ، اللہ کی اطاعت پر عمل کرو، اللہ کی اطاعت اللہ کے دین پر عمل کرنے کے، مسلمانوں ایک عام مسلمان کے ساتھ ہمارا جو تعلق ہونا چاہیے اللہ کی ہدایت کی روشنی میں، نور من اللہ، وہ کیا ہونا چاہیے، گھر والوں کے ساتھ، بال بچوں کے ساتھ، بیٹوں کے ساتھ، بیٹیوں کے ساتھ کیا اچھے سے اچھا سلوک ہونا چاہیے، یہ سب تقویٰ کو شامل ہے۔ وہ شخص متقی ہو ہی نہیں سکتا ہے جو اب رات دن صلاحات پڑھے لیکن لوگوں پر ظلم بھی کرتا ہو، رات دن روزہ رکھے پڑوسی کے ساتھ ظلم کر رہا ہو، نہیں، ظلم ایک اللہ تعالیٰ کے یہاں یہ قیامت کے دن اس کے لیے نور نہیں بلکہ وہ تاریکی کا سبب بنے گا، الظلم ظلمات یوم القیامہ۔ تو اللہ کی اطاعت پر اللہ کی ہدایت کی روشنی میں کرے، ترجون رحمت اللہ، یہ نہیں کہ ہم کر رہے ہیں اور اللہ کی محبت میں صرف، ہمیں امید بھی رہے کہ اللہ ہمارے اوپر رحم فرمائے گا، وان تترک معصیت اللہ، اللہ کی معصیت کو اللہ ہی کی ہدایت کی روشنی میں چھوڑ دو اللہ کے عذاب کو ڈرتے ہوئے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ آپ جو بھی اسباب اللہ کی ناراضگی کے ہو سکتے ہیں ان سے دور رہیں، جو بھی اسباب جہنم کی طرف لے جانے والے ہیں ان سے ہم بچیں، یہی تقویٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلا من اوفا بعہدہ واتقا، جس نے اللہ کے عہد کو پورا کیا، اللہ سے ڈرا ہو اور تقویٰ برتا، فإن اللہ يحب المتقین، اللہ تعالیٰ تقویٰ برتنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت میں فرمایا لیس البر ان تولوا وجوہکم،
یہ نیکی نہیں ہے کہ اپنے چہرے کو نماز کے وقت تم مشرق یا مغرب کی طرف یا یہ کہ قبلے کی طرف یا بیت المقدس کی طرف کرو، یہ نیکی نہیں ہے. اصل نیکی کیا ہے؟ ولیکن البر من اتقى، لیکن بر جو ہے وہ اللہ سے ڈرنے کا ہے، اصل نیکی یہی ہے. تو گویا کوئی بھی نیکی ہو وہ تقوی کے اندر داخل ہے. ولیکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ پر ایمان لایا، آخرت پر ایمان لایا، فرشتوں پر ایمان لایا، اللہ کی کتابوں پر اور نبیین پر، وآت المال علی حبہ، مال خرچ کرنا بہت ہی شاق ہوتا ہے نفس پر، مال کی محبت کے باوجود بھی اللہ کی راہ میں، اللہ کی محبت میں اس کو خرچ کر رہا ہے. فی ابن السبیل، فی آت المال علی حبہ ذوی القربا، اپنے رشتہ داروں کو دے رہا ہے، اپنے ماحول میں جو یتیم ہیں ان کو دے رہا ہے، مسکینوں کو دے رہا ہے، مسافر آئے ان پر خرچ کر رہا ہے، اور مانگنے والے ہیں بیچارے مجبور ہو کر کے بھوک سے مانگ رہے ہیں ان کو بھی دے رہا ہے. وہ پھر رقاب، لوگ غلام ہیں ان کو آزاد کرنے میں بھی ان کی مدد کر رہا ہے. وہ اقام الصلاۃ، اور اس نے صلاۃ قائم کی. دیکھیے یہ سب تقوی کی چیزیں ہیں. وہ اقام الصلاۃ وآت الزکات والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، اور اگر عہد کرتے ہیں تو وہ پوری کرتے ہیں. والصابرین فی الباساء والضراء، خوشی میں ہو یا تنگی میں ہو صبر کرتے ہیں تکلیف کے وقت بھی، اور مصیبت جب پڑتی وحین الباس، اولئک الذین صدقوا، یہی سچے ایمان والے ہیں. وہ اولئک هم المتقون، یہی لوگ متقی ہیں. گویا تقوی صرف، اگرچہ تقوی دل، آپ نے حدیث سنی ہوگی پیارے رسول نے کیا فرمایا، التقوی ہا ہونا، تقوی یہاں ہوتا ہے، تقوی یہاں ہوتا ہے. واشار الی صدره صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے رسول نے اپنے سینے کی طرف اشارہ کر کے فرمایا. تو وہاں تقوی کے معنی یہ ہیں کہ اللہ پر ایمان مکمل جو ہوتا ہے، تصدیق، وہ دل میں اس میں کوئی شک نہیں ہوتا ہے. لیکن اس کا مظہر کیا ہے؟ یہ ہے سب مظہر اس کے کہ عمل بھی کرے اور مسکینوں کو اپنا مال بھی دے، اور ذوی القربیٰ، بہت سے ایسے پہلو ہیں، اگر اس کی تفسیر میں ہم پڑھیں تو یقیناً بہت ٹائم لگے گا. لیکن ہم جو آج کل دیکھ رہے ہیں، شکایتیں بہت ہوتی ہیں، اللہ کا شکر ہم کئی لوگوں کے درمیان داخل بھی ہوئے صلح کرانے کے لیے. تو ہوتا یہ ہے کہ کتنے بھائی بھائی آپس میں ایک دوسرے کے سے دس دس سال تک نہیں بولتے ہیں. حرم کے درس میں اسی طرح کا درس ہو رہا تھا، تو ایک شیخ محمد ہیں، وہاں سے آتے ہیں، عمان سے، وہ آئے سن رہے تھے. تو ہم نے کہا دیکھیے، اس کی وجہ سے، رشتہ داروں سے کٹ کے رہنے کی وجہ سے ہمارے اعمال جو ہے وہ مقبول نہیں ہیں عند اللہ. یہاں تک کہ دو مسلمان اگر لڑ رہے ہیں اور آپس میں ہمیں معلوم ہوا تو اس کو صلح کرانا ضروری ہے، نہیں صلح کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے اوپر جو اعمال پیش کیے جاتے ہیں خمیس اور یوم الاثنین کو، تو لفظ حدیث ہے، ارکوہا دین حتی اصطلحا، ان کے اعمال کو پیچھے ڈالو جب تک صلح، حتی انتہائی غایہ عربی میں کہتے ہیں، جب تک یہ لوگ صلح نہ کر لیں. اس جیسے بھائیوں، اس خاص طور پر رشتہ داروں کے ساتھ خصوصی جو حق ہے ان کا، آج کل الحمدللہ اکثر لوگ بھوکے نہیں ہیں، لیکن صرف بھوک اس چیز کی کہ آپ ایک دوسرے سے ملیں خوشی خوشی وقت پر، ان کی خوشی میں شریک ہوں، ان کے غمی میں شریک ہوں، نہیں تو حال احوال پوچھیں، یہی کافی ہے. جیسا کہ علماء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص اس کے رشتہ دار محتاج نہیں ہے تو کم سے کم اتنا واجب ہے کہ ان کے ساتھ سلام مصافحہ، اور ملے وقت پر، اور ضرورت ہو تو ملے. اور اگر غریب ہے، علامہ ابن تیمیہ نے بڑی تحقیق سے کام لکھا ہے، فتح ابن تیمیہ جو ہے اس میں لکھا ہے کہ اگر غریب اپنا رشتہ دار بھوکوں مر رہا ہے تو یہ نہ سوچے کہ ہم زکوٰۃ ہی کا مال دیں، اگر ہمارے پاس مال زیادہ ہے ضرورت سے تو ہمارے اوپر خرچ ہے کہ اس کو بھوک سے بچائیں، اگر ہمارے پاس اتنی طاقت نہیں ہے تو کیا حکم ہے؟ پیارے رسول نے فرمایا ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے اس کی قوم کے دو تین آدمی عقل والے، چھوٹے لونڈوں کو نہیں، بڑے عقل کے اور بڑی عمر کے لوگ کھڑے ہوں، ان فلانا اصابت فاقہ، فلاں کو فاقہ لگا ہوا ہے، بھوک سے مر رہا ہے، اس کے لیے کچھ چندہ کرے. یہ نکاح، ہم دو چار آدمی اٹھ کر کے کھڑے ہوں، اس کی عزت نفس اپنی جگہ پر محفوظ رہے، یہ اسلام کا طریقہ ہے. تو یقیناً رشتہ داری کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا، اللہ تعالیٰ نے جب مخلوق کو پیدا کیا تو رشتہ داری عرش کا پایا پکڑ کر کے کھڑی ہوئی،
کہتی ہے اللہ تعالیٰ مجھے کاٹا جائے گا، انی اقتا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا ترضین، کیا تمہیں یہ چیز راضی نہیں کرتی کہ جس جو تم سے کٹے میں اس کو اپنے سے کاٹ دوں؟ بہت بڑی دھمکی ہے اللہ کی طرف سے، اور جو تم سے ملے میں اس کو اپنے سے ملا ہوں، یہ بھی بہت بڑی خوشخبری ہے۔ اسی سے بھائیو یہ پہلو یاد رکھیں، ہمارے اعمال کے عدم قبولیت کا سبب بن سکتا ہے۔ اور یہ بھی نہیں، لیس الواصل بالمکافی، صلہ رحمی صرف یہی نہیں ہے کہ آپ بدلہ دیں وہ مل رہے ہیں، ہم بڑے ہیں ان کو آ کے ملنا چاہیے، نہیں، لیس الواصل بالمکافی، وہ نہیں ملتا ہے، ہم گئے ملنے، وہ ایک اس ہفتے ہم گئے اس ہفتے اس کو آنا چاہیے، نہیں، انما الواصل من اذا قطعت رحم ہو ان یصلہ، کہ دوسرا آدمی بھاگ رہا ہے لیکن ہم اس کے پیچھے دوڑ کر کے اس سے ملنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ ہماری طرف سے گناہ نہیں ہوگا، گناہ کا ذمہ دار وہ شخص ہوگا۔ تو یہ بہت بڑی چیزیں ہیں، تو یہ سب تقوی کے اعمال ہیں، یعنی پورا اسلام جو ہے اگر اچھے انداز سے ادا کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کو متقین کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے۔ اور پیار رسول نے فرمایا التقوی ہا ہونا، اللہ تعالیٰ نے نیت خالص کی طرف اشارہ کر کے کہا ہے کہ جو بھی کام کرے اسلام کا وہ صرف اللہ کے لیے ہو، اللہ کے لیے ہو، اس میں ریا نمود کا کوئی شائبہ نہیں ہونا چاہیے۔ لن ینال اللہ لحومہا، سورہ حج میں جہاں اضاحی اور ہدی کا ذکر ہے حج کے موقع پر قربانی کرنے کا، اس کے ذکر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا دیکھو اللہ کو اس کا گوشت اس کا خون نہیں پہنچے گا، ولکن ینالہ التقوی منکم، تمہاری طرف سے جو اخلاص ہے کہ اللہ کے لیے تم یہ خرچ کر رہے ہو اور ذبح کر رہے ہو، یہ اللہ کو پہنچے گا۔ الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح، اللہ کی طرف اچھی بات اور اچھے عمل اللہ کی طرف اٹھائے جا رہے ہیں، تو اللہ کو یہ معنی ہے پہنچنے کا کہ تمہارا یہ اخلاص اللہ کو پہنچے گا اور پھر اللہ تعالیٰ تمہیں اس پر اچھا سے اچھا بدلہ دے گا۔ اور پھر یہ معلوم ہونا چاہیے، پیار رسول نے فرمایا ہے تقویٰ ہاں ہونا، کوئی کہے ہم مومن ہیں اور نہ روزہ رکھے نہ نماز رکھے، یقیناً یہ جھوٹا دعویٰ ہے تقویٰ کا، یہ جھوٹا دعویٰ ہے۔ بخاری شریف کی روایت ہے عن النعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الحلال بین وان الحرام بین وبینہما امور مشتبہات فمن اتقى الشبہات فقد استبرا لدینہ وعرضہ ومن وقع فی الشبہات وقع فی الحرام الا ان، اور حدیث میں کچھ اور جز ہے، الا ان فی الجسد مضغتن، جس میں ایک اتنا چھوٹا سا ٹکڑا ہے جس کو آدمی منہ میں لے کے چبا بھی سکتا ہے، مضغا کہتے ہیں، مضغا یمضغو، یعنی زیادہ بڑا بھی نہیں ہوتا ہے، اس کو کاٹ کر کے چبا سکتا ہے۔ ان فی الجسد مضغتن اذا صلحت صلح الجسد کلہ، اگر یہ دل ٹکڑا جو دل کا ہے یہ اگر ٹھیک ہو گیا تو پورا جسم ٹھیک ہو گیا۔ وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ، کسی ڈاکٹر سے جا کے پوچھیں، اگر دل کا بیمار ہے تو پورا جسم وہ بیمار ہے۔ اور پھر دین کے ڈاکٹر سے پوچھیں آپ تو یہ کہے گا کہ اس کا دل بیکار ہے، اس وجہ سے نہ نماز پڑھ رہا ہے نہ روزہ رکھ رہا ہے، اس کے دل میں اخلاص کے ساتھ اسلام اور ایمان داخل نہیں ہوا۔ قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا، ظاہری اسلام ظاہر کیا ہے، تمہارے دل میں تصدیق اللہ تعالیٰ کی یا اخلاص اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہچانا ہی ہے۔ اور بہت سے اعمال ہیں، میں ایک چیز کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں فرمایا ہے جو بہت اہم ہے ہم سب کے لیے، وہ یہ ہے، کتنا ٹائم رہ گیا ہے، کچھ پانچ چھ منٹ، اچھا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پیارے رسول کو مخاطب کرتے ہیں، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اگر اللہ سے تم محبت کر رہے ہو تو اللہ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ میری اتباع کرو۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، میری اتباع کرو اللہ تم کو پسند کرنے لگے گا، تمہیں دوست بنا لے گا، یحببکم اللہ۔ تو گویا ہمیں چاہیے کہ ہم ہر چیز میں پیارے رسول کی اتباع کریں، یہی اتباع امت میں مفقود ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اسی اتباع کی بنا پر صحابہ کرام جو ہزار سالوں سے لڑ رہے تھے، ایک دوسرے کو قتل کر کے ان کا مال چھین کر کے کھاتے تھے، معمولی وجہ سے قتل کر دیا کرتے تھے، لیکن اسی اتباع کی بنا پر وہ دو ہمیں ایک جان ہو گئے سب۔ وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ،
اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَانَ، اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو جبکہ تم دشمن تھے ایک دوسرے کے، فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، اللہ نے تمہارے دلوں کو جوڑ دیا، ٹوٹے ہوئے جڑ گئے، فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، اللہ کی نعمت سے تم بھائی بھائی ہو گئے، فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، جہنم کی گڑھے کے کنارے ہو چکے تھے تم، فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا، اللہ نے تمہیں اس سے بچا لیا۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، آج ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مسلمان ٹکڑے ٹکڑے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ اسی اتباع کی وجہ سے، اتباع کا جو اصل مقصد ہے، اور ہمارے ائم صحابہ کرام نے اتباع کے طریقے کو جو برتا، اس کے آداب کو جو برتا، تو الحمدللہ ایک دوسرے سے ایسے محبت کرنے لگے کہ یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، بھوکے رہ کر کے بھی دوسروں کو اپنا کھانا دے دیتے تھے۔ لیکن آج کا مسلمان ہے جو ایک مسلمان کے خلاف کفر کا بھی فتویٰ لگاتا ہے، حالانکہ کفر جس کا، جس کو حق نہ کافر کہے وہ کافر نہیں ہو سکتا ہے۔ لا یحل لامرئ من کفر اخاہ المسلم فقد باء بکفرہ، جس نے کسی مسلمان کو بغیر دلیل واضح کے کافر کہا تو گویا وہ کفر اس کے اوپر لوٹایا، اگر وہ کافر نہیں ہوا تو کفر کا گناہ اس کے اوپر ہوگا، یہ معنی ہے اس کا۔ تو اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہم دین میں، اگر مسلمان یہ جو اس وقت مختلف ٹولیوں میں بٹے ہوئے ہیں ان کی کوئی طاقت نہیں، ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، مسلمان پنچر ہو چکے ہیں، ان کی ہوا نکل چکی ہے، یہی یہ ترجمہ کیجئے کہ فتذهب ريحكم، لڑ کر کے آپس میں ان کی طاقت ضائع ہو چکی ہے، ان کی توانائی آپس میں لڑنے میں ختم ہو رہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم پیار رسول کی اتباع نہیں کر رہے ہیں۔ اب اتباع کا مسئلہ جب آئے گا تو ہم یہی کہیں گے کہ آئیے ایک ایک چیز میں ہم پیار رسول کے حدی اور پیار رسول کے طریقے کو دیکھیں۔ قرآن الحمدللہ ایسا مکمل دستاویز، اللہ نے جس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے، انا نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اس قرآن کی تفسیر حدیث ہے، اللہ کے اس وعدے کے اندر اس کی حفاظت کی بھی ذمہ داری ہے، اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لی ہے، انا نزلنا الذکر وانا له لحافظون، وما اختلفتم فی شیء فحکمہ الی اللہ، کسی چیز میں اختلاف ہو اللہ سے فیصلہ لو، یہ میزان ہے، اللہ تعالیٰ نے میزان اتارا ہوا ہے۔ تو ہم پورے دنیا کے مسلمانوں سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی محبت سے ہم بہت دور ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے صرف اطیع اللہ واطیع الرسول کا، اور ہم اپنے بزرگوں کے ساتھ تعلق غلط رکھ کر کے، جو تعلق شرعی نہیں ہے، اپنے دین کو ان کے پیچھے ہم لگا رہے ہیں، قبروں کے ساتھ غلط تعلق صرف اسی غلط عقیدے اور غلط عقیدت کی بنا پر، غلط محبت کی بنا پر ہم ان سے، ان کے ساتھ، ان کے پیچھے اپنے دین کو ضائع کر رہے ہیں۔ ہمارے لیے کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ کوئی قیامت تک آئے گا، کل امتی یدخل الجنت الا من ابا، میرے امت کا ہر فرد جنت میں داخل ہوگا، وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس نے ابا کیا۔ قیل ومن ابا یا رسول اللہ، آپ سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول کون شخص ہے جس نے انکار کیا، پیار رسول نے فرمایا من اطاعنی، جس نے میری اطاعت کی۔ پیار رسول کی زندگی قرآن اور سنت کی روشنی میں کھلی کتاب کی طرح، آپ ایک ایک چیز میں پیار رسول کی اطاعت کر سکتے ہیں۔ من اطاعنی فقد دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری نافرمانی کی اس نے ابا کیا اور وہ جہنم میں جائے گا۔ اس وجہ سے بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ ہم کوشش کریں آپس میں الفت، آپس میں ایک دل ایک جان ہونے کی، اور اس کی شکل صرف یہی ہے کہ ہم اپنا منہج عمل اللہ کی کتاب اور پیار رسول کی سنت صحابہ کرام کے فہم کے مطابق بنا لیں ہر مسئلے میں انشاءاللہ، تو پھر ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو کافر نہیں کہا۔ لیکن سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ جو شخص اس زمانے میں اللہ کی کتاب پیار رسول کی سنت کی طرف بلا رہا ہے اسی کو کافر کہا جا رہا ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو حرم میں ائمہ کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے ہیں، سبحان اللہ، حالانکہ وہ کسی مذہب سے متعلق نہیں۔ آپ وہاں دیکھیے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان عمرا کو کہیں بھی ہوں، جو امارات کے ہوں یا سعودی عربیہ کے حکام، الحمدللہ وہ کسی مذہب کا نام نہیں لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ۔
اس وجہ سے ان سے ناراض ہو کے ان کے پیچھے بہت سے لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں. جرم کیا ہے؟ وما نقم منہم الا کیا ہے وہ. تو ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے دین پر اکٹھا ہو کر کے اور اپنی توانائی بنائیں, ورنہ آئندہ کا دن ہمارے سامنے بہت تاریخ نظر آ رہا ہے. مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, ہماری بہنیں ہماری بیٹیاں عراق میں ضائع ہوئیں, سوریا میں ضائع ہوئیں, لیبیا میں ضائع ہوئیں, اور غلط فکر کے پیچھے نہ جائیں. اور میں یہ بات کہوں گا کہ اس غلط فکر کی وجہ سے یہ سب ہنگامے جو ملک جل رہے ہیں صرف اس وجہ سے کہ کچھ علماء کے نام سے ان کو ابھارا, کہا کہ ان حکومتوں کے حکام کے جنگ کرو, ان کو نہ باہر نکالو اور حکومت اپنے ہاتھ میں لو. امام ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی کسی قوم نے اپنے حاکم وقت کے خلاف تلوار اٹھائی تو اس میں خیر نہیں ہوا, قتل و غارت گری اور شر فساد کے علاوہ اور کوئی چیز قوم کے ہاتھ میں نہیں آئی. اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے اپنا منہج عمل یہ بنائیں کہ ہر چیز میں اللہ کے رسول پیارے صحابہ کے طریقے اور ائمہ کے عقیدے اور طریقے کو, ہمارے ائمہ یہ دین کے ائمہ ہیں, ان کو برا کہنے والے سے برا کوئی نہیں ہے. ان کا طریقہ, ان کا وصول فقہ, ہم نے اسی موضوع پر ایک کتاب بھی لکھی, الاتباع وصول فقہ السلف. ہمارے ائمہ نے سب نے کہہ دیا کہ جہاں کہیں پیارے رسول کا قول ملے وہی میرا مذہب ہے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ دین کو سمجھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالی آپ لوگوں کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے وقت دیا سننے کے, اور مجھے اللہ تعالی نے توفیق دی الحمدللہ کہ کچھ کہہ سکوں. صلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین. جزاک اللہ شیخ. ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہوگا. تین سوالات بہنوں کی طرف سے ہوں گی اور تین بھائیوں کی طرف سے ہوگی. ایک سوال میرے پاس آلریڈی ہے, اگر ٹائم ہو تو اور بڑھایا جا سکتا ہے, کوئی ہماری طرف سے آپ ہمارے اوپر رحم نہ کریں. ایک سوال میرے پاس ہے پیپر میں, اردو میں ہے کہ انگریزی میں؟ اردو میں. بھائی پوچھ رہے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, دل کیسے پاک رکھ سکتے ہیں؟ سبحان اللہ, دل کو پاک رکھنے کا طریقہ یہی ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اختیار کریں. آیت ہم نے پڑھی, اشارہ ہے اس میں, هو الذی بعث فی الامین رسولا منہم, وہی ذات کریمہ ہے جس نے ان پڑھوں میں سے انہیں میں سے ایک رسول بھیجا. یتلو علیہم آیاتہ, اور ان اللہ کی آیات کو وہ تلاوت کرتے ہیں اور اللہ احادیث کی تلاوت کرتے ہیں. ویزکیہم, ویزکیہم, یتلو علیہم آیاتہ, ویزکیہم, ان کا تزکیہ نفس کرتے ہیں, دل کو ان کو پاک کرتے ہیں. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم, ویعلمہم الکتاب والحکمہ, کتاب اور حکمت ان کو سکھاتے ہیں. تو آپ اپنے دل کو پاک کرنے کے لیے اگر شیطان غلط کام کی طرف رغبت دے رہا ہے تو پھر قرآن حدیث میں دیکھیں کہ اس غلط کام کا نتیجہ کیا ہے. کسی پر ظلم اگر طاقت ہے ہماری ظلم کے لیے, یہ نفس بلا رہا ہے, تو آپ یاد کریں ان الظلم ظلمات یوم القیامہ, قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جب کہ سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہوگا, کسی کو نہیں دے گا کچھ, وہاں بہت بڑے مصیبت کا پیش قیمہ ہمارے لیے بن سکتا ہے. اس وجہ سے ہم وہ اعمال پڑھیں جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے اور جس سے اللہ خوش ہوتا ہے. انشاءاللہ ہم اس کی طرف اشارہ بھی کر دیں گے کہ صحیح احادیث کی روشنی میں فضائل اعمال کتاب لکھی گئی ہیں, اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں انشاءاللہ, اور پڑھیں گھروں میں. ترجمہ کلام پاک بھی پڑھیں, احادیث کا ترجمہ پڑھیں. کچھ جماعتیں ایسی ہیں, مجھے افسوس ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ قرآن پڑھ کر کے اس زمانے میں لوگ گمراہ ہو جائیں گے, فلاں کتاب پڑھیں. نہیں, اللہ تعالیٰ نے کلام پاک کو قیامت تک کے لیے اتارا ہے, ہر ایک کو ترجمے کے ساتھ ہی پڑھے گا تو انشاءاللہ اس کی برکت اس کو ضرور ملے گی. آیت واضح ہے, قل, کہہ دیجئے, ان کنتم تحبون اللہ, اگر اللہ سے محبت کرتے ہو, فتبعونی, میری اتباع کرو. آپ سمجھے کہ نہیں سمجھے, اس طرح صورتیں آپ پڑھیں اور اس کا ترجمہ بھی پڑھیں تو انشاءاللہ آپ کی تزکیہ نفس کی مدد ملے گی. کوئی شخص اکثر چلی جاتی, کیا مطلب ہے یہ, جاب عمل, کسی کا جاب چلا جاتا ہے, چلی جاتی ہے, جاب اکثر چلی جاتی ہے, وہ اپنی بیوی کو محسوس قرار دیتا ہے, بیوی کی نحوست کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے, اس پر آپ روشنی ڈالیں. یعنی کسی کی اگر, عجیب یہ بات ہے,
کسی کی اگر نوکری چلی گئی تو اس میں بیوی کو منحوس قرار دیتا ہے، اپنے کو کیوں نہیں منحوس قرار دیتا؟ بیوی کا اس کی اس میں کیا غلطی ہے؟ ہو سکتا ہے تمہاری نحوست خود، اور یقیناً تمہاری نحوست ہی کی وجہ سے یہ چیز ہوئی ہوگی، ورنہ اس طرح کا دل رکھ کر کے آپ روزی نہیں کما سکتے کہ بغیر گناہ کیے ہوئے بھی اس کو آپ متہم کر رہے ہیں، یہ چیز غلط ہے پورے طور پر۔ اگر کسی چیز کو، کسی آدمی کو کسی سے چیز سے متہم کیا جائے جب تک یقین نہیں ہے تو اس کا ذکر کرنا بھی جائز نہیں ہے۔ بیوی بیچاری ہو سکتا ہے رات دن آپ کے لیے دعا کر رہے ہو، ہاں بیوی کی اگر نماز نہیں پڑھ رہی، روزے نہیں رکھ رہی ہے، تو آپ اس کو ڈرا کر کے پڑھا سکتے ہیں کہ تمہاری وجہ سے ہمارے اوپر مصیبت آ سکتی ہے، لیکن اگر وہ اللہ کے حکام کی پابند ہے تو پھر نحوست کی ذمہ داری اس پر ڈالنا یہ جائز نہیں۔ نحوست کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو بدفعلی کہتے ہیں، آدمی اپنے اعمال پر نظر رکھے۔ سوال شیخ، جزاک اللہ خیر کہ آج آپ کے لیکچر سے ہم نے بہت استفادہ حاصل کیا، اللہ آپ کو اس کا جزائے خیر دے۔ شیخ میرا ایک سوال تھا کہ کل میں نے ایک حدیث پڑھی جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں تین لوگوں کے بارے میں جنت کی ضمانت دیتا ہوں، اور وہ تین شخص یہ ہے کہ جو حق پر ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دیتے ہیں، جی، دوسرا وہ شخص جو مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولے، اور تیسرا وہ شخص جس کے اخلاق سب سے اچھے ہو۔ تو اور یہ روایت ابو داؤد کی ہے، جی صحیح روایت ہے، جی ہاں، شیخ آج شیخ سے بھی کنفرم کیا میں کہ، اور انہوں نے کہا کہ حدیث صحیح ہے، جی اس بارے میں بتائیے آپ۔ دوسری بات یہ ہے، نہیں ایک منٹ، ایک دوسری بات نہیں، پہلی بات اس بارے میں ہم کیا بتائیں، آپ کو اس بارے میں کیا شبہ ہے؟ پیارے رسول نے خوشخبری دی ہے کہ جو شخص ان چیزوں سے متصف ہوگا ہم اس کو جنت کی خوشخبری دے رہے ہیں، یعنی اخلاق اچھے ہیں، تو اخلاق صرف آدمی کے، ہندو کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں، دین کے اعمال بھی اور لوگوں کے معاملات میں بھی اس کے تمام کام اچھے ہیں، تو انشاءاللہ جنت کا کام کر رہا ہے۔ اگر صرف فرائض ہی ادا کر رہا ہے، ایک صحابی آئے اور کہتے ہیں اللہ کے رسول میں صرف فرض ادا کروں گا، رمضان کے صرف روزے رکھوں گا، اور اسی طرح صدقے واجبہ ادا کروں گا، کیا میں جنت میں جاؤں گا؟ پیارے رسول نے فرمایا نعم تم جنت میں جاؤ گے، تو آدمی انشاءاللہ اس میں کوئی اشکال کی بات نہیں ہے، پیارے رسول کی خوشخبری اس سے واضح ہے۔ اگر کوئی اشکال ہو تو اس میں بتائیے، اس میں کیا آپ کو کنفیوژن ہو رہی ہے، کس چیز میں؟ جی نہیں شیخ، میں وہی کنفرم کر رہا تھا کہ آپ اس کی روشنی ڈالیے۔ نہیں حدیث صحیح ہے الحمدللہ، میں جہاں تک جانتا ہوں، جی اور دوسری بات، دوسری بات یہ ہے شیخ، آج میں اکثر دیکھتا ہوں کہ ہمارے رشتے دار میں، دوست و احباب میں، پڑوسیوں میں بدگمانی کی وجہ سے بہت سارے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، تو اس کا گناہ کیا ہے، اور ہم کو یہ بدگمانی سے کس طرح گریز کریں، آپ اس پہ اس کی وجہ کہ ہم قرآن نہیں پڑھتے۔ بدگمانی جو ہے قرآن سے آپ دیکھیں کہ کتنا بڑا جرم ہے، سورہ حجرات کی آیت آپ پڑھیں ذرا سا، یا لا ان بعد الذات اسم لا ت یا ایھا الذین آمنوا، سورۃ حجرات میں بڑے آداب اچھے اچھے ذکر ہیں، تمام آیتوں میں ہدایت ہے لیکن اس میں آداب خصوصی طور پر، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، اے مومنو بہت سے گمان سے بچو، کسی کے اوپر بغیر کسی دلیل کے یہ کہہ دینا کہ یہ چور ہے، یہ ڈاکو ہے، یا ہمارے گھر پہ اس کی بری نظر ہے اور کچھ نہیں، اگر آپ کو شبہ ہے تو اس کو اس کی تحقیق کریں، کوئی بھی بات ہو بغیر تحقیق کے نہ بولیں۔ اس سے پہلے سورہ حجرات ہی میں کہا گیا ان جاءکم فاسقٌ بنبئٍ فتبینوا ان تصیبوا قوماً بجہالہ فتصبحوا علی ما فعلتم، کسی نے کسی کے بارے میں فرمایا، سنا نہیں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آگ لگا کر کے اس کی گرمی میں اپنے کو سینکنا چاہتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں سنا نہیں تمہیں ایسا کہا ہے، آپ لے اڑے یہ بات نہیں، آپ جا کے کہیں کہ ہمیں یہ بات پہنچی کیا حقیقت ہے، تبین و تحقق کر کے، تثبت کر کے پھر اس پر عمل کرو، اگر واقعی یہ بات کہی ہے تو ان سے توبہ کرائیں کہ آپ نے ہمارے اوپر بہت بڑا بڑی تہمت باندھی ہے۔ تو گمان کرنا، بہت سے لوگ اب سوالات ہمارے پاس آتے ہیں، یہ جو ہے یہ الحمدللہ اس کو کیا کہتے ہیں، آئلی، الحمدللہ یہ منطقہ آئلی، نام کیا ہے اس کا، ملتقا آئلی، ملتقا آئلی ہے،
کتنے لوگ دور دور سے سلام کرتے ہیں کہ ہماری بیوی پر ہمیں شبہ ہے کہ ہمارا بچہ جو پیدا ہوا ہے وہ ہمارا نہیں ہے. ہم نے کہا کیوں شبہ, شبہ کیا ہے, کیوں اس طرح تم نے شبہ کیا؟ کہا بس ایسے دل میں. ہم نے کہا اس اللہ سے توبہ کرو اور اس پر ظلم نہ کرو. ہاں اگر تمہیں شبہ ہے تو اس کو کچھ سی تحقیق کرو, اگر نہیں ہے, نہیں وہ قسم کھا رہی ہے الحمدللہ کہ نہیں کوئی ایسی چیز, تو اللہ کا بندہ کوئی قسم کھائے تو ابرار المقسم یہ بھی واجب ہے کہ اس کو سچا سمجھا جائے. اس وجہ سے بہت سی چیزیں اس بدگمانی کی وجہ سے کتنے گھر بکھر جاتے ہیں, کتنے دوست ایک دوسرے کے دشمن ہو جاتے ہیں. اس وجہ سے بدگمانی سے بچنا چاہیے. السلام علیکم شیخ, میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے کچھ بھائی جو ہندوستان سے تعلق رکھتے ہیں وہ کچھ ایسے مسائل میں غیر ملکی علماء سے فتویٰ لیتے ہیں, تو اس کے بارے میں آپ ان نوجوان کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کیسے علماء سے فتویٰ لیتے ہیں؟ غیر مطلب غیر ملک, اہل حدیث ہیں, مطلب اہل توحید ہیں, لیکن جو ہندوستان کے جو حالات ہیں اس کا جو فتویٰ ہے غیر ملکی, جیسے غیر ملکی علماء سے فتویٰ لیتے ہیں اس کے متعلق. یہ آپ کی بات صحیح رہی, وہ کہتے ہیں کہ ہندوستان کے مسائل کے بارے میں ہندوستان سے باہر رہنے والے لوگوں سے فتویٰ لیتے ہیں, اس کی کیا حیثیت ہے؟ اگر وہ شخص, آج کل دنیا تو ایک کمرے کی طرح ہو گئی ہے, اگر وہ شخص ہندوستان کے حالات, پاکستان کے حالات, برطانیہ کے حالات پہ اس کی نظر ہے تو وہ فتویٰ دے سکتا ہے صحیح. ہاں اگر نہیں معلوم ہے اس کو تو فتویٰ دینے کا حق نہیں ہے. اب مثلا ہندوستان کے مسائل میں آج کل جو بہت سے مسائل چل رہے ہیں کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ تم بندے ماترم کرو, کیا کریں بھائی؟ اگر اس کے بغیر نہیں چل رہا ہے اسکول تو کفر کا مجبوراً بول دینا اور اس طرح کا اس کو فوری طور پر اس کو انکار کر دینا دل سے مجبوری ہے. دیکھو کچھ دن چلے, ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ یہ مصیبت اس طرح کا فتویٰ دیا, اس پر اعتراض کیا جاتا ہے. نہیں, ایسے موقع پر جو دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے بچے اسکول بند کرا رہی ہے حکومت اور کہہ رہے ہیں کہ اسکول نہیں چلا سکتے جب تک یہ سب نہ کریں, تو اب اپنے بچوں کا چہرہ بھی دیکھنا ہے, دین کا مسئلہ بھی ہے کہ ان کو کیسے سکھایا جائے. تو اس قسم کے مسائل میں ہمارے خیال سے دنیا کا کوئی بھی اچھا عالم جو نظر رکھتا ہے تو دنیا کے کسی ملک کے بارے میں بھی کچھ کہہ سکتا ہے. ہاں اگر خاص مسئلہ کسی شخص کا ہے اس کے بارے میں بغیر پوچھے پچھور کیے فتویٰ دینا غلط ہو جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب میرا سوال ہے, جو انسان فوت ہو جاتا ہے اس کے لیے قربانی دے سکتے ہیں؟ دیکھیے اس میں علماء کا اختلاف ہے. ایک چیز قاعدہ ہے, کہتے ہیں کہ مالی خرچ کسی میت کے لیے آپ کر سکتے ہیں یا مالی اور بدنی دونوں مل کر کے ہے, تو آپ عمرہ کر سکتے ہیں, اس میں آپ کے بدن اور مال کا خرچ ہے کسی میت کی طرف سے, اور پیارے رسول نے اس کو جائز فرمایا واضح طور پر. ایک بیوی آئیں کہتی ہیں اللہ کے رسول میری ماں مر چکی ہیں, اگر وہ زندہ ہوتی تو شاید وہ عمرہ کرتی, تو میں ان کی طرف سے کیا کروں؟ پیارے رسول نے فرمایا ان کی طرف سے حج اور عمرہ کرو. اسی طرح خرچ صدقہ جاریہ کسی کے لیے آپ کر رہے ہیں, اپنے باپ کے لیے کوئی کام کر دے رہے ہیں, اس کا اجر ان کو ملے گا. یا کسی دن وقتی طور پر آپ نے کسی غریب کو کپڑے پہنا دیا اور کچھ باپ کے نام سے ماں کے نام سے, وہ ان کو ملے گا. اس پر قیاس کر کے یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کی طرف سے قربانی کر رہے ہیں تو وہ بھی جائز ہے. علماء نے اس کو جائز کہا ہے اسی پر قیاس کر کے. لیکن حضرت علی کی ایک روایت ملتی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ پیارے رسول نے مجھے وصیت کی میں آپ کی طرف سے قربانی کروں تو میں کرتا ہوں. یہ روایت صحیح نہیں ہے, صحیح سند سے ثابت نہیں, لیکن اس کو بھی استعمال کر کے کہتے ہیں یہ جائز ہے. اس وجہ سے بہت سے علماء کہتے ہیں کہ قربانی کرنا جائز نہیں, آپ دوسرا خرچ کریں, اور اگر کر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ قبول کرے. لیکن آپ جب کھڑی دلیل سے پوچھ رہے ہیں اور واضح مسئلہ پوچھ رہے ہیں, تو میری نظر میں بھی میں نے اس کی تحقیق کی, کوئی دلیل واضح طور پر نہیں مل رہی ہے. صحابہ کرام نے نہیں کیا, اس وجہ سے نہ کر کے کچھ اور راستے میں ان کو ان کے نام سے خرچ کریں, غریب کو کپڑا دے دیں, کھانا کھلا دیں اور کچھ. شیخ صاحب جنازہ نماز میں رفع دین کرتے ہیں نا؟ جی جی. کوئی لوگ نہیں کرتا ہے اس کا؟ ہاں دیکھیے بہت سے مسائل ہمارے مذاہب کے فقہا میں بعض کتابیں
مسائل ذات الوجہین، یعنی اس کے دو رخ ہیں، ذات الوجوہ تین رخ ہیں۔ اب مثلا آپ جب اللہ اکبر کا کے قرآت سے پہلے سبحانک اللہ محمد کا پڑھتے ہیں کچھ لوگ، اور یہ بھی روایت آئی اللہم باعد بینی و بین خطایا، یہ بھی روایت آئی انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات، جو بھی پڑھیں گے اس کو صحیح مانا جائے گا۔ ایک کو اختیار کر کے دوسروں کو مجبور کرنا کہ نہیں یہی کہیں، یہ غلط ہے۔ اسی طرح کا مسئلہ یہاں بھی ہے۔ عام احادیث میں پیارے رسول تکبیر کے ساتھ ہاتھ اٹھاتے تھے، اس کا ذکر نہیں آیا ہے، لیکن حضرت عبداللہ ابن عمر کے بارے میں مشہور ہے، آپ جانتے ہیں، صحیح روایت سے ثابت ہے، وہ بہت ہی متبع سنت تھے۔ کسی صلات میں، صلات جنازہ میں، کسی نماز جنازہ میں پیارے رسول کو ضرور دیکھا ہوگا، ورنہ وہ نماز میں اپنی طرف سے کوئی دخل نہیں دیتے، وہ ہر تکبیر پر ہاتھ اٹھاتے تھے۔ تو اب مسئلے کا رخ اس طرح بنا کہ کبھی آدمی جب ثابت ہوا تو یہ ایک ہی کو پکڑ لے، نہیں، دونوں ثابت ہے تو کبھی اس طرح کر لے، کبھی اس طرح کر لے، اور ایک دوسرے پر انکار نہ کریں کہ تم ہاتھ نہیں اٹھاتے ہو غلط ہے، اور تم ہاتھ اٹھاتے ہو تو غلط ہے، نہیں، یہ سب نہیں، بالکل نہیں، دونوں کو جائز سمجھنا چاہیے۔ مذاہب میں جو عام طور پر لوگ تعصب کرتے ہیں، ائمہ کا یہ طریقہ نہیں تھا، لیکن وہ ایک چیز پکڑ لیتے ہیں، کہتے ہیں ہمارے مذہب میں یہی ہے، دوسرا جائز نہیں، یہ چیز ہم غلط کہیں گے اصولی طور پر۔ جی انشاءاللہ آخری سوال ہوگا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شیخ میرا سوال یہ ہے، جمعہ اذان کتنا ہے؟ جمعہ اذان کتنا ہے؟ میرا جو بدعتی عالم ہے وہ بولتا ہے جمعہ اذان حدیث میں ہے، دو اذان کیوں دیتا ہے؟ دیکھیے، یعنی سوال آپ لوگوں نے سمجھ لیا، بھائی پوچھنا چاہتے ہیں کہ جمعہ کے لیے کتنی اذان ہے، دو اذان ہے یا ایک اذان ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بے شک ایک اذان، جب آپ خطبہ مبارک کے لیے ممبر مبارک پہ آپ جلوہ افروز ہوتے تھے، اس وقت بلال اذان دیتے تھے، ایک اذان تھی۔ لیکن جب ضرورت پڑی حضرت عثمان کے زمانے میں، تو آپ نے بازار میں لوگوں کو کچھ پہلے کی تاکہ نکل کر کے بازار سے، کیونکہ مسلمانوں کے لیے کوئی چھٹی کا دن نہیں ہے، بازار میں لوگ رہتے تھے تو کہیں غافل نہ ہو جائیں، ان کو تنبیہ کرنے کے لیے پہلی اذان دلاتے تھے، پہلا اذان، اور بہت وقت پہلے، تاکہ لوگوں کو غسل کرنا ہو اور کچھ ہو، سب کا جا کر کے تیار ہو جائیں۔ تو مسئلہ یہ بنا، پیار رسول کا ایک قول بھی ذہن میں رکھیں، علیکم بسنتی، میری سنت کو پکڑ کے رکھو، وہ سنت الخلفاء الراشدین، خلفاء راشدین کی سنت کو بھی پکڑو۔ خلفاء راشدین نے اگر کوئی کام اتفاقی طور پر کیا ہے تو پیار رسول کے اس قول کی بنا پر پیار رسول کی سنت کے تابع ہے۔ تو جب حضرت عثمان نے یہ کام کیا تھا ضرورت کے تحت، تو اگر اس وقت بھی ضرورت ہے تو دو اذان جائز ہے، نہیں ضرورت ہے تو ایک کرنا چاہیے۔ اور یہ کہنا کہ نہیں پہلی اذان بدعت ہے، یہ چیز بڑی ہو جاتی ہے، ایک صحابی کے فعل کو اور صحابہ نے سب نے قبول کیا، ایسے اجماع کی بات ہو گئی جس میں صحابہ کا اتفاق تھا، اس کو بدعت کہنا یہ غلط ہے، یعنی دونوں کو جائز سمجھنا چاہیے۔ وقت کی کمی کی وجہ سے ہمارے اس مجلس کا اختتام ہو رہا ہے، اختتام کے موقع پر میں شیخ سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنی آخری نصیحت ہم لوگوں کو پیش کریں۔ جی نصیحت، آخری نصیحت کر کے پروگرام یعنی اعلان کر دیں۔ جی بہرحال اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے ہم سب کو مل بیٹھنے کی توفیق دی، اور یہ کہ ہم اللہ کے لیے مجلس جمائے ہیں الحمدللہ۔ اے اللہ تعالیٰ تو ہمارے اس عمل کو قبول فرما، اے اللہ تعالی ہم اس خوشخبری کو چاہتے ہیں جو تو نے خوشخبری دی ہے، اس قسم کی مجلس پر اپنے فرشتوں کو نازل کر کے اور ہمیں رحمت سے ڈھانپ لینے کی، اے اللہ تعالی ہمیں اپنی رحمتوں سے ڈھانپ دے۔ اے اللہ تعالی ہم میں سے جو مریض ہیں ان کو شفا دے، جو غریب ہیں اللہ تعالی ان کو مال دے، عزت دے، اے اللہ تعالی ہم سب کی تمام کی ضرورتوں کو اللہ تعالی آسان کر دے، پوری کرے۔ اللہ سے ہم روئیں گائیں اور ہم ایک نصیحت کریں گے کہ مرد ہوں یا عورتیں ہوں، کوئی بھی ہوں، تہجد میں تھوڑا سا وقت گزاریے، عادت ڈالیے صرف آدھا گھنٹہ پہلے سونے کی اور آدھا گھنٹہ پہلے جاگنے کی، تہجد کی نماز ضرور پڑھیں، بہت سے مسائل حل ہوں گے انشاءاللہ۔ اللہ بہت بڑا ہے، اللہ تعالیٰ اتنا کریم ہے کہ خود اتر کر کے کہتا ہے کہ مجھ سے کون مانگ رہا ہے، لیکن ہم نالائق سلیقے سے مانگ نہیں پاتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، یقیناً۔ تو تہجد کے لیے اٹھیں،
اور جو شخص تہجد پڑھے گا انشاءاللہ دوسری نمازوں کی بھی پابندی کرے گا۔ وصلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد، اللہ تعالیٰ ان حکومتوں کو قائم دائم رکھے جو اس قسم کی، اور ان ہمارے ان عمرا کو کسی بھی امارات کے ہوں یا کہیں کے بھی ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے کہ جس طرح اس قسم کی مجلس جماعتیں ہیں ہر مسئلے میں انشاءاللہ دین کا کام آگے سے آگے بڑھانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، عافیت دے، اور نوجوانوں کو ہماری نصیحت ہے کہ ہم ان کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد کریں، ان کے خلاف دل میں کینہ رکھنا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ جھوٹے لوگ، کچھ قسم کے لوگ ہیں ایسے غلط فکر کے جو ہر حکومت کے خلاف باتیں کرتے ہیں، ان کی باتیں نہ سنیں، ان کی مجلس میں فلا تقعد بعد الذکرى مع القوم الظالمین، ایسے لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھیں تاکہ اپنے دل کو پاک رکھیں۔ وصلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔